جی صورتحال یہ ہے کہ ڈاکٹر اعجاز جو کہ ریحام خان کے سابق شوہر ہیں اور ان کے خلاف ایک انٹرویو بھی دیا تھا ریحام خان نے اور اس سلسلے میں ان کی وہ ایک قانونی کاروائی بھی کرنا چاہ رہے تھے اور اس کے علاوہ ان کے جو تینوں بچے ہیں وہ کافی دیر سے پاکستان میں تھے اور ان سے وہ ملاقات بھی نہیں کر پائے تھے تو وہ ایک لیگل کاروائی کا آغاز کرنے جا رہے تھے جس کو دیکھتے ہوئے ان دونوں کے قریبی رشتہ داروں نے مداخلت کی اور ریحام خان اور ڈاکٹر اعجاز کے درمیان رابطے ہوئے ہیں اور ہمارے سورسز کا کہنا ہے کہ ان کے درمیان جلد ملاقات بھی طے ہو رہی ہے اور وہ جلد ملاقات بھی کریں گے. ڈاکٹر اعجاز کا یہ کہنا ہے کہ جو ان کے بچوں سے نہیں ملنے کیا گیا اور وہ عدالت سے باقاعدہ کانٹیکٹ آرڈر لینا چاہ رہے تھے اس سلسلے میں, جبکہ ریحام خان چاہتی ہیں کہ وہ جب تک لندن میں مقیم ہیں ان کے خلاف کسی بھی قسم کی لیگل کاروائی نہ ہونے پائے. تو اسی کو دیکھتے ہوئے دونوں کے درمیان رابطے ہوئے ہیں اور ان کے قریبی رشتے دار اس سلسلے میں پل کا کردار ادا کر رہے ہیں اور توقع یہی ہے کہ بہت جلد ان کے درمیان یہ ملاقات ہونے جا رہی ہے. اس تمام صورتحال میں جبکہ ان کی طلاق کی کنفرمیشن ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ اظہر جاوید, آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا.